أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں بڑا مشکور ہوں پیر سائیں کی فرمائش پہ. تقریباً چار پانچ سال پہلے یوسف شاہ سرکار کی شادی پہ آیا تھا تو حضور نے پھر یاد کیا بڑی مہربانی, اور اسی طرح میں ساجد بھائی کا, زاہد بھائی کا, ساجد چشتی صاحب کا جو کہ بہت زیادہ سریلے نعت خواں ہیں, ان کی فرمائش پہ آیا ہوں, اور یہ حضور آپ کی اجازت سے. اور یہاں ہمارے حویلی میں طبلہ نواز ہیں جو کہ میرے بھائی ہیں, رشید بھائی, ان سے بھی ملاقات ہو گئی. تو حضور آپ کی اجازت سے ساجد صاحب, زاہد بھائی.
اجازت جو Oh.
الحمد کی خود اس پہ شہادت ہے بلا رد اللہ وہ ہے جس کے لیے اور اس کی اور الحمد کی خود اس پہ شہادت ہے بلا رد اس ذات کو کہتے ہیں حقیقت میں محمد اس ذات کو کہتے وسے جگ جگ پاک دوا خیر تیرے تباد مولا وسے جگ جگ پاک مدین دوارا جگ پاک دوا سن لے اج مجبور دے دکھڑے رب دیا سونے آیا دیا سونے آیا سن لے سن لے سن لے اج مجبور دے دکھ لے رب دیا چرچے تیرے چرچے تیرے تو منگدا عالم سارا بدر دی خالی چولی بھر دے سردارا او کج پردے کج پردے آگن ہارا دے کج پردے آگن ہارا دے کج پردے آگن
काज पर दे आगण हारा दे बल्ले Hey!
دساں شان کی سونے آقا دی جدی مثل مثال نہ لب دیئے حضور کا بھی سما دساں شان کی سونے آقا دی جدی مثل مثال نہ لب دیئے تصویر محمد عربی دی ماتا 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 ما
حسن خدا وہ جلوائے کبریا محمد ہاں سے حسن محمد ہے عشق کی انتہا محمد حسن کی ابتدا محمد ہے عشق کی انتہا محمد ہے اب عقل حیران ہے خرد آج کون سمجھے کہ کیا محمد ہے وہ وصلے بشر تو سایہ تو ہوتا نہیں ممکن کہ بے سایہ بشر ہو
ساجد بھائی علی کہتے ہیں کہ میں غلام ہوں علی کہتے ہیں کہ میں غلام حضور قابل غور کہ علی کہتے ہیں کہ میں غلام ہوں اور نبی کہتے ہیں کہ من کنت مولا فہذا علی الملائق حضور قابل سوال کہ جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر
پب رکھنا ہے جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر اس کی حقیقتوں کے شناسا تمہیں تو ہو بابا صلی اللہ علیہ وسلم تیرے نور دا چانن فرشاں تے تیرا نور ہے چودہ طبقاں تے یاسین دی شان Yeah.